बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल और दहन में ज़ुबान तुम्हारे लिए सेकंड सेमीफाइनल राउंड। आज का मौजू है निगाह इश्क़ व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर। और आज के इस मौजू पर तकरीर करने के लिए 3 सेलेक्टेड कंटेस्टेंट, जिनमें मोहम्मद बिन फैसल जामियतुर रशीद से ताल्लुक़ रखते हैं, सैफुर रहमान किम्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और फ़ाइज़ शाहनवाज़ बहरिया यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं। आज इन तीनों कंटेस्टेंट्स में से कोई एक ही होगा जो फाइनल राउंड में अपना नाम लिखवाने में कामयाब होगा और उसका फ़ैसला करेंगे जनाब मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, आशकार दावर साहब और शाहिद मसरूर साहब। तीनों जजेस का खैर मकदम है। मुकाबले का आगाज़ आपकी इजाज़त और रियायत के साथ हुआ चाहता है। एक शेर हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया करते हुए और अपना दामन मुराद फैलाते हुए प्रोग्राम का आगाज़ कर रहा हूँ कि हुज़ूर आप तो संग ज़नी पर भी दुआ देते हैं, आप तो संग ज़नी पर भी दुआ देते हैं। नात लिख लाया हूँ देखें मुझे क्या देते हैं, नात लिख लाया हूँ देखें मुझे क्या देते हैं। इन बच्चों के लिए जो जीतने वाले मुकर्रर होंगे उनके लिए हमारे बहुत हर दिल अजीज़, बहुत ही प्यारे, मुशफ़िक़, मखदूम व मोहतरम, मेहरबान शख्सियत जनाब मोहम्मद सुहेल शम्स साहब की जानिब से कैश प्राइजेज़ हैं और मज़ीद इनामात तोहफ़े जो इनके साथ जाएंगे। सबसे पहले आ रहे हैं मोहम्मद बिन फैसल जामियतुर रशीद से। मोहब्बत का इंतहाई दर्जा इश्क और इश्क के इजहार की कैफियत को मस्ती कहते हैं सदर अली वक़ार। जबकि निगाह ज़ाविया नज़र का नाम है, सो अगर निगाह इश्क से अव्वल व आखिर पाक पैगंबर को देखा जाए तो ये निगाह उस रब्बे जुल जलाल की है जिसने अव्वल इसमें मोहम्मद को अर्श आज़म की जीनत बनाया, आखिर नबूवत का एजाज दिया। ये निगाह उस जिब्रील अमीन की है जिसने अव्वल हुजूर का शक्के सदर किया और आखिर सिदरतुल मुंतहा पे रुक गए। ये निगाह उन अनफुसे कुदसिया की है जो अव्वल आलम बाला में हुजूर का कलमा पढ़ते हैं और आखिर आलम नासूत में अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। ये निगाह उन जिन्नात की है जो अव्वल हुजूर के अदब व एहतराम में उनकी तिलावत सुनते हैं और आखिर आलम जिन्नात को इसमें मोहम्मद से रोशनास कराते हैं। और ये निगाह मेरी, आपकी और हुजूर पाक के हर उस उम्मती की है कि जो अव्वल दुआ को पहुंचाने के लिए दुरूद पढ़ता है और आखिर दुआ को कबूल कराने के लिए दुरूद पढ़ता है। लेकिन रस्म कलंदरी को सिर्फ इश्क कहाँ रास आता है सदर अली वक़ार। उनकी निगाह तो मस्ती की निगाह होती है, वो निगाह जो अव्वल हुजूर की खातिर सब कुछ ले ले आखिर सब कुछ दे दे। तो ये निगाह जब मोहम्मद बिन मसलमा की हो तो अबू राफे जहन्नम में जाए, निगाह मुअव्वज़ माज की हो तो अबू जहल जहन्नम में जाए, निगाह उमर फारूक की हो तो इब्ने अख्तल थरथराए, निगाह सलाहुद्दीन अय्यूबी की हो तो रिचर्ड बोरेंसन गुस्ताखे रसूल जहन्नम वासिल हो जाए, निगाह गजनवी और अब्दाली की हो तो इसमें मोहम्मद का फरेरा लहराए, निगाह बायज़ीद और जुनैद की हो तो इश्क का ऐलान कराए, निगाह मोहम्मद मैकलोफ की हो, निगाह मेहदी सुडानी की हो तो या रसूल अल्लाह का नारा लगाते हुए अफ्रीका के जंगलों में सुरखरू हो जाए। और निगाह अगर इश्क़े रसूल में तड़पते हुजूर पाक को अव्वल व आखिर गर्दानते, या रसूल अल्लाह के नारे लगाते और फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह की माला जपते एक एक मुसलमान की हो तो फिर तो मुझे कहना पड़ता है कि निगाह इश्क़ व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर के मनम गुलामे रसूल खुदाए सल्ले अला, कसम खुदा की मेरी जान फिदाए सल्ले अला, और फलक के रंग जमी की मिठास गुल की महक तमाम नूर है बेशक अताए सल्ले अला, तमाम नूर है बेशक अताए सल्ले अला। जी नाज़रीन इकराम, मोहम्मद बिन फैसल हमेशा की तरह बहुत ही खूबसूरत शानदार अंदाज इनका, लेकिन मवाद मेरे जजेस फैसला करेंगे कि इनका कंटेंट कैसा था। अकॉर्डिंग टू माई पॉइंट ऑफ व्यू मैं अपनी एक नाक़िस सी राय ज़रूर शामिल करूँगा इस मौजू से मुताल्लिक़। मतलब ज़ाहिर है इजहारिया नसर में करने का वक्त नहीं, लेकिन 2 अशार हैं जो इस मौजू पर पूरे उतरते हुए नज़र आते हैं। निगाह इश्क़ व मस्ती और वही अव्वल वही आखिर से हज़रत अंबर शाह वारसी के अशार हैं, मेरी ज़िंदगी मोहम्मद
میری زندگی محمد، میری جستجو محمد، میرا مدعا محمد، میری آرزو محمد، زہ خوبی مقدر مجھے عشق راس آیا، میری ہر نظر ہے جلوہ میرے چار سو محمد۔ مفتی حسن نوید نیازی صاحب کیا فرمائیں گے محمد بن فیصل کی تقریر کے حوالے سے؟ ماشاءاللہ طرز ادا تو بہت اچھی تھی، ادائی جو ہے ان کی بہت اچھی تھی، لیکن جو تلفظ کا معاملہ ہے وہ تھوڑا ذرا اصلاح طلب ہے۔ تلفظ کے اندر آپ نے بیٹا بولا جو ہے ادب، حالانکہ جو ادب و احترام آپ نے کہا نا، درست لفظ ہے ادب، بے فتح تعین ہے، دال پہ بھی جو ہے زبر ہے۔ اسی طرح آپ نے لفظ استعمال کیا روشناس، روشناس نہیں ہوتا روشناس، روشناس۔ تو یہ تلفظ کو تھوڑا جو ہے درست کریں۔ اور دوسرا جو کانٹینٹ پہ آپ نے گفتگو کی ہے، کانٹینٹ کا جو دوسرا مصرع تھا اس کا نگاہ عشق و مستی میں، وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہ، یہ تو ٹھیک ہے کہ صرف پہلا مصرع ہے، لیکن چونکہ جو شعر ہوتا ہے نا، ایک شعر وہ اس کا ایک پورا وسیع مفہوم ہوتا ہے، تو اس کو اگر آپ لنک اپ ساتھ کر دیتے تو اور اچھا ہو جاتا۔ بالکل ٹھیک ہے، کیا فرمائیے گا اشکار داور صاحب؟ مواد، انداز، ادائی۔ محمد فیصل نے ابتداً بڑا اچھا مواد سے ریلیٹ کیا، اپنی تقریر کو عشق کو ڈیفائن کیا، مستی کو ڈیفائن کیا، نگاہ کو ڈیفائن کیا، نگاہ رب کریم، نگاہ جبرائیل امین وغیرہ وغیرہ آپ نے اس طرح کیا۔ مفتی صاحب نے جیسے کہا کہ تلفظ میں آپ سے غلطیاں ہوئی ہیں تھوڑی سی، اور ادائیگی بہتر تھی، اور بہرحال دیکھتے ہیں مقابلہ کیا ہوتا ہے۔ شاہد مسرور صاحب کیا رائے آپ کی؟ محمد بن فیصل، آپ نے جب انیشل راؤنڈ میں آپ آئے تھے تو تب آپ نے یہ کیا تھا کہ مختلف اصحابہ کرام کی نسبت سے آپ نے ایک ایک کا نام لیا تھا اور اوصاف بیان کرنا شروع کیے تھے۔ آج آپ نے نگاہ کی نسبت سے یہی کام کیا، تو ہمیشہ ایک ہی فارمولہ نہیں چلتا، ایک ہی رنگ سے آپ ہر چیز کو نہیں رنگ سکتے، ایک بات۔ دوسرا آپ نے کہا کہ مستی جو وہ اظہار عشق ہے، آج مجھے پتہ چلا مستی اظہار عشق ہے۔ میں تو یہ سمجھتا رہا کہ سکون ذہن و دل جو ہے وہ مستی ہے، میرے نزدیک جو ہے وہ، ہاں بالکل اطمینان حیات مستی ہے میرے نزدیک، یا پھر میرے نزدیک زندگی کے رنگ جو ہیں وہ مستی ہے۔ واہ، بہت اچھے، بہت اچھے۔ شاہد مسرور صاحب بہت خوبصورت جملوں کے ساتھ آپ کی رائے، اور بہت بہت ماشاءاللہ خوبصورت۔ میں محمد بن فیصل کے بعد سیف الرحمان کو دعوت دیتا ہوں، ریپریزنٹ کر رہے ہیں اپنے ادارے کمس کو، دیکھتے ہیں کیسی تیاری کے ساتھ۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر کا عام فہم مطلب، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین ہے۔ اور جب یہ عشق ایسا سماج ہے جس کے سامنے کل کائنات ہیچ ہو، تو تمام شعبہ ہائے زندگی میں اس کی ہر ادا، ہر انداز اور زبان سے نکلا ہر لفظ عقیدت، محبت اور حکم کا درجہ اختیار کر لیتا ہے کہ جب نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر ہو تو حضرت ابو بکر صدیق سام کا کاٹا برداشت کر لیتے ہیں، آرام میں خلل نہیں آنے دیتے۔ حضرت عمر گھر کا آدھا سامان پیش کر دیتے ہیں۔ حضرت عثمان کی محبت کا یہ عالم کہ آپ کے بغیر عمرہ نہیں کرتے، اور اطاعت ایسی کہ جان چلی جائے مگر خلعت خلافت نہیں اتاری۔ حضرت علی آپ کی خاطر پرخطر بستر پر سو جاتے ہیں کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر۔ صدر علی وقار حضرت ابو طلحہ غزوہ احد میں آپ کے دفاع کے لیے تیروں پر زخم کھاتے ہوئے 70 سے زائد زخم برداشت کرتے ہیں۔ حضرت خبیب بن عدی مصلوب ہو جاتے ہیں مگر آپ کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھے یہ برداشت نہیں کرتے۔ حضرت حبیب بن زید انصاری آپ کی ناموس کی حفاظت کے لیے اپنے جسم کے ٹکڑے کرواتے ہیں۔ یمامہ میں 1200 حاملین قرآن آپ کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ غازی علم الدین آپ کی اسی ناموس کے لیے تختہ دار سے جھول جاتا ہے، کیونکہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر۔ اور صدر علی وقار حضرت خالد بن ولید اور حضرت امیر معاویہ سے لے کر عبدالی اور غزنوی تک تمام سپہ سالاران امت بلغوا عنی ولو آیا کے حکم کی تعمیل کے لیے افق ہائے عالم میں پھیل جاتے ہیں، اور تمام کی کاوشوں اور کوششوں کا محور آپ سے وہ عشق ہے جس کی ابتدا بھی آپ اور انتہا بھی آپ، کہ بالیقین خلد کا راستہ آپ ہیں، والی مساکین مصطفیٰ آپ ہیں، دائرے کی طاقت عشق بھی ابتدا آپ ہیں انتہا آپ ہیں۔ اور صدر علی وقار اگر آج کے دور میں ہم اپنے مسائل اور مشکلات سے چھٹکارا چاہتے ہیں تو ہمیں اسی ذات سے عشق کرنا ہوگا جو کائنات کی تخلیق کا واحد سبب ہے، کیونکہ ایک وہی ذات تو ہے
جس سے عشق ہمیں دنیا اور آخرت میں سرفراز کر سکتا ہے. بہت شکریہ. جی ناظرین اکرام، یہ تھے سیف الرحمان کم سے ان کا تعلق ہے اور اپنی تقریر پیش کر رہے تھے. اچھا خوبصورت انداز میرے سماعتوں کو سننے کو بھلا لگ رہا تھا، لیکن لفظوں کی یا ادائی کی کوئی غلطی ہوئی ہے اگر تو ہمارے منصفین بتائیں گے، اور کیسا تھا مواد یہ بھی وہی بتائیں گے. سیف الرحمان کمز، جناب شاہد مسرور صاحب. وہ نگاہ کس کی ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا، وجہ تخلیق کائنات بنایا اول، اسی نگاہ نے آپ کو آخر النبی بنایا آخر. اپنی زندگی کو دیکھیے، بحیثیت مسلمان آپ کی زندگی میں اول بھی وہی، آخر بھی وہی، آپ کے پاس کوئی دوسرا راستہ، کوئی دوسری چوائس نہیں ہے. مجھے نہیں پتہ چلا کہ موضوع کو آپ لوگ پک کیوں نہیں کرتے. اگر اس کے دوسرے مصرے پہ چلے جائیں تو اس میں بھی تو وضاحت ہے کہ وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طٰہٰ. ماشاءاللہ. دیٹس آل. ٹھیک ہے. آشکار داور صاحب، کیا رائے آپ کی؟ سیف الرحمان نے ابتداً تقریر سے دلیل دی کہ تمہیں اپنے ماں باپ سے، اپنے دیگر چاہنے والوں سے سب سے زیادہ عزیز ہونے چاہیے. صحیح. اچھا اسٹارٹلی آپ نے ادائیگی اچھی تھی، تلفظ اچھا تھا، اور مجھے اچھا لگا کہ جب آپ نے وائنڈ اپ آج کے حالات کے حوالے سے کیا، اور مجھے یاد آیا کہ ہم نے اپنے اعمال کی بدولت آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کی دوری اختیار کر لی ہے. اس لیول کا عشق نہیں کر پا رہے تھے ہمیں کرنا چاہیے، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ویسے ہی چاہتے ہیں. جیسے بھی کووڈ کی مثال سامنے ہے، کئی علماء کرام کو زیارت ہوئی خواب میں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی وظائف بتائے کہ میری امت کو بتاؤ یہ وظیفے پڑھا کریں. اللہ تو سبحان اللہ، وہ اپنی امت سے ویسے ہی پیار کریں. ہمیں چاہیے اپنے اعمال کی طرف دیکھیں. وصال ظاہری کے بعد بھی امت کا احساس رکھنے والی ہستی وہی ہے، جیسے شاہد بھائی نے کہا وہی اول وہی آخر. مفتی حسن نوید نیازی صاحب. ماشاءاللہ بہت زبردست مواد، انداز، پیشکش، ڈیلیوری، ساری چیزیں بہت زبردست تھیں، اور ماشاءاللہ بیٹا کیپ اٹ اپ. واہ کیا بات ہے. میں آخری ہمارے جو کنٹیسٹنٹ ہیں فائز شاہ نواز، جن کا تعلق بحریہ یونیورسٹی سے، آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ تشریف لائیں اور اپنی آخری تقریر پیش کریں. یہ بات اس وقت کی ہے جب نہ تو کوئی زمین تھی، نہ کوئی زماں تھے، نہ تو کوئی مکین تھا، نہ کوئی مکان تھے، نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، نہ برگ و شجر کی حیات تھی، کہ پھر خدائے بزرگ و برتر نے اپنے نور سے اپنے محبوب کو تخلیق کر کے انہیں وجہ تخلیق کائنات بنا دیا. کہ یہ اس عشق کی ابتدا تھی کہ جس کا اظہار اللہ رب العزت نے معراج میں اپنے محبوب کو نالین پاک سمیت بلوا کر عرش معلیٰ پر ان کا استقبال فرمایا. کہ جب اس عشق کا جام حضرت صدیق اکبر نے پیا تو غار ثور میں حضور کی حفاظت کرتے ہوئے سانپ کے ڈسنے کے باوجود اف تک نہ کیا. جب اس عشق کا جام حضرت عثمان غنی نے پیا تو اپنی ساری دولت حضور کے قدموں میں رکھ دی. جب اس عشق کا جام حضرت بلال حبشی نے پیا تو زمانے کے ستم سہ کر بھی حضور کا در نہ چھوڑا. جب اس عشق کا جام عبد الرحمن جامی نے پیا تو تنم فرسودہ جہاں پارا لکھ دیا اور روزانہ حضور کا دیدار نصیب ہوا. جب اس عشق کا جام اعلیٰ حضرت نے پیا تو فرمایا کہ کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارائے نہ نہیں. کہ نگاہ عشق تو وہ بھی تھی زیوکار کہ جب مولا علی کے چہرے پر حضور کی نگاہیں پڑی تو تب مولا علی نے اپنی آنکھیں کھولی. کہ جس عشق کی ابتدا وجہ تخلیق کائنات سے ہوئی، اس کی انتہا خدائے لم یزل نے اپنے محبوب کو خاتم النبیین بنا کر فرمایا، اور یہ فرمایا کہ آپ سے برتر، آپ سے بہتر نہ کوئی اس دنیا میں تھا نہ کوئی ہوگا. کہ عشق کی ابتدا بھی آپ ہیں، عشق کی انتہا بھی آپ ہیں. کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ. جی ناظرین اکرام، آخری کنٹیسٹنٹ تھے سیکنڈ سیمی فائنل راؤنڈ کے فائز شاہ نواز بحریہ یونیورسٹی سے. لیکن تینوں کی تقریر بہت اچھی تھی نو ڈاؤٹ، لیکن پچھلے دو جو مقرر تھے ان کا انداز اور لہجہ ان سے تھوڑا میرا خیال ہے زیادہ اوپر تھا. لیکن بہرحال میرا خیال معنی نہیں رکھتا، ویلیو ججز کی رائے کی اور کمنٹس کی ہوگی. شاہد مسرور صاحب کیا فرمائیں گے؟ ایک جیسا مواد تھا، تھوڑا سا انداز کا فرق رہا.
जो नंबर ऊपर नीचे हुए। बिल्कुल ठीक। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब सहमत हैं आप इस बात से? जी देखें, ये जो तकरीर की, एक तो मुझे ये लगा कि बेटा आपके मवाद में रब्त का फुकदान नज़र आ रहा था, यानी एक मरबूत गुफ्तगू होती है ना शुरू से लेकर आखिर तक, तो वो महसूस नहीं हो रही थी। कभी आप एक तरफ जा रहे हैं फिर दूसरी तरफ जा रहे हैं, आपस में लिंक अप सही तरह नहीं हो रहा था। एक तो जो लिंकिंग है इस पे आप जो है तवज्जो दें। दूसरा, आपने बेटा ये जो कहा ना कि नबी करीम अलैहिस्सलाम को अर्श पे नालैन शरीफैन समेत बुलाया, देखें उलमाए दीन की बाकायदा तसरीहात मौजूद हैं, मुहद्दिसीन ने बाकायदा वजाहत कर रखी है कि जो रिवायत पेश की जाती है इस हवाले से कि नालैन शरीफैन समेत गए, ये मौजू रिवायत है, मन घड़त रिवायत है। सरकार अलैहिस्सलाम नालैन शरीफैन समेत अर्श पर ले जाने के बारे में कोई रिवायत नहीं है। अर्श पर हुजूर गए हैं, अल्लाह ने अर्श ये तो है, सैर कराई है, लेकिन जो नालैन शरीफैन की बात है, चूँकि ये गैब की बात है, जब तक इसके बारे में कोई कुरान में या हदीस में तसरीह ना हो तो महज अपनी अटकल से नहीं की जा सकती, तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। और जहाँ तक रिवायत की बात है वो मन घड़त है, मौजू है, उसके बारे में मुहद्दिसीन का बाकायदा क्लियर कट फैसला मौजूद है, तो बिल्कुल सही। जो है दुरुस्त करने की आखिरी राय जनाब आशकार दावर साहब की। फाइज शाह अच्छा मवाद पेश किया और मिसालों के ज़रिए बयान किया। अक्सर मैं बच्चों को कहता हूँ कि जज्बाती होते हैं, इमोशनल होते हैं। मैं अभी सेल्फ खुद अपने तौर पर सोच रहा था, एकदम मेरे जहन में शेर आया कि नबी का नाम जब मेरे लबों पर रक्स करता है, लहू भी मेरी शेरानों में रक्स करता है, ज़मीन और आसमां भी अपने काबू में नहीं रहते, तड़प कर जब मोहम्मद का कलंदर रक्स करता है, क्योंकि उसकी निगाह में जो है उसकी निगाह इश्क व मस्ती होती है मोहम्मद के कलंदर की। एक शायर ने लिखा कि मदहोश हो जितना भी ठोकर नहीं खा सकता, मदहोश हो जितना भी ठोकर नहीं खा सकता, होशियार से बेहतर है दीवाना मोहम्मद का, होशियार से बेहतर है दीवाना मोहम्मद का। नाज़रीन किराम, वक्त हुआ है फैसले का, और फैसले से कबल मैं बताता चलूँ कि आज हमारे साथ थे मोहम्मद बिन फैसल जामियातुर रशीद से, सैफुर रहमान किम से और फाइज शाहनवाज बहरिया यूनिवर्सिटी से। बताता चलूँ कि इनमें से एक कंटेस्टेंट जो फाइनल राउंड तक पहुँच रहा है, यकीनन वो कोई ना कोई पोजीशन ज़रूर लेगा, और पोजीशन होल्डर्स के लिए हम सब के प्यारे मोहम्मद सुहेल शम्स साहब की जानिब से कैश प्राइजेज़ और मज़ीद तोहफे और इनामात हैं, इंशाअल्लाह वो इनके साथ जाएंगे। जी नाज़रीन किराम, और आज के सेकंड सेमीफाइनल राउंड के क्वालिफाइंग कंटेस्टेंट जो फाइनल राउंड तक पहुँच गए हैं वो हैं सैफुर रहमान किम से। बहुत बहुत मुबारक हो सैफुर रहमान आपको। और बहुत अच्छी तकरीर थी मोहम्मद बिन फैसल की, लेकिन सैफुर रहमान अपने मवाद और अदायगी की कोई गलती ना होने की वजह से इनसे सबकत ले गए, और एक आधी गलती की वजह से मोहम्मद बिन फैसल आज रह गए, वरना यकीनन मोहम्मद बिन फैसल ही आज के मुकाबले में जीत चुके थे। सैफुर रहमान को बहुत बहुत मुबारक हो, फाइनल राउंड के लिए आपके मुंतज़िर रहेंगे। नाजरीन इजाज़त दीजिएगा अल्लामा इकबाल के इस शेर पर, जो शायद आप हजरात ने कम सुना हो या ना सुना हो। ताज़ा मेरे ज़मीर में मार का कोहन हुआ, ताज़ा मेरे ज़मीर में मार का कोहन हुआ, इश्क तमाम मुस्तफ़ा अक्ल तमाम बूलहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।